गुजारिश करूं तो मिली नगमा आना चाहिए पाकिस्तानी जो तो पाकिस्तान आए अच्छा सब पाकिस्तान आए सब पार्टियों आए पाकिस्तानी मैच भी अलग आई सरकार में भुट्टो रोड़ी में भुट्टो रियासत दादा साहब कांग्रेस में डालने हुआ है रियासत दादा साहब ने भरी का इकराम जनाब सैयद नासिर हुसैन शाह साहब, काबिल इकराम नौमान इस्लाम शेख साहब, काबिल इकराम सरदार मीर याकूब अली शाह साहब, काबिल इकराम असलम मेमन साहब, काबिल इकराम इकबाल शेख साहब, काबिल इकराम जुल्फ़कार शाह साहब, काबिल इकराम अब्दुल खालिक सोलंगी साहब, काबिल इकराम तहां असांखे हमेशा मान ॾिनो आहे, तहां हमेशा इहा इज़त ॾिनी आहे ऐं उन जो सबूत बार बार ॾींदा रहंदा आहियो। बलदियाती इलेक्शन में मां तहां जो शुक्रगुज़ार आहियां ऐं तहां सां गॾु साईं नासिर शाह ऐं नौमान साहब के मुबारक बेस तो क्या त PS 25 जो रोड़ी म्युनिसिपल कमेटी टाउन जो तहां जी मदद सां तहां जी मेहनत सां तहां जे ज़ोर सां पाण हिकिड़ो वार्ड बि न हारियोसीं। दोस्त आहिनि क्रिश्चियन कॉलोनीज़ आहिनि इन्हनि हमेशा सपोर्ट कई आहे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जी हमेशा सपोर्ट कई आहे। उहा बेतुल बेकस वारा दोस्त हुजनि, उहा असांजा न्यूयॉर्क वारा दोस्त हुजनि, उहा नाच घर वारा दोस्त हुजनि, उन्हनि जो बि मां तमामु घणो थोराइतो आहे जीअं असांजी मदद कई आहे। जेका माइनॉरिटी जा दोस्त आहिनि, विजय कुमार साहब बीठो आहे, ज़िले जो तव्हांजो सदर आहे ऐं हमेशा उहा तव्हां माइनॉरिटी जा मसला दिवाली हुजे, क्रिसमस हुजे, ईस्टर हुजे, जेको थी सघो आहे असां तव्हांजी ख़िदमत कई आहे ऐं हमेशा ख़िदमत कंदासीं। ऐं पासे मां जेका जेका जंहिंजा इलाइक़ा आहिनि उहा नारा करनि था IW टकरी फलाणी, बाबा सॼो रोड ई असांजो आहे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो इहो हदफ़ आहे ऐं ख़िदमत कंदासीं। उन में तहां ॾिसो त NICVD, SIUT, चिल्ड्रन हॉस्पिटल, 3 तमामु वॾा इदारा इहा सखर शहर में आहे। इहा केरु न आहे, इहा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ॾिना आहे। अचो एजुकेशन ते त IBA सखर, आर्ट्स एंड डिज़ाइन कॉलेज, बेनज़ीर बेगम नुसरत भुट्टो यूनिवर्सिटी, अलामा इकबाल यूनिवर्सिटी, इहा कंहिंजे ॿारनि लाइ, कंहिंजे फ्यूचर लाइ, तहां सभिनी जे ॿारनि लाइ, तहां सभिनी जे फ्यूचर लाइ इहा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ठाही आहे। न था ॾिसूं को रंग नस्ल, न क़ौम, न का पार्टी, सभिनी लाइ, इहो सभिनी जी ख़िदमत लाइ आहे। असां हमेशा इहो हदफ़ रहियो आहे त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी खिदमत में भरोसो। इलाके में का अस्पताल ता चंगे तरीके से हलायो था छा? उन रोड़ी शहर में ता बस सर्विस दिनी है छा? उते तहां रोड रास्ता ठाराया है, ता सोलर लाइट दिनी है, ता स्ट्रीट लाइट्स दिनियूं हैं,
इहो जेको विजन आहे इहो चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जो आहे ऐं उन तहत कमु पिया कयूं। असां वाइदो कयोसीं त हिन शहर में गर्ल्स डिग्री कॉलेज रोड़ी ठाहींदासीं। अॼु तव्हांजे साम्हूं आहे ऐं क्लास हुन जा स्टार्ट आहे। असां जॾहिं 2013 में हिते पहिरीं इलेक्शन विढ़ीसीं, तव्हां सभु बुज़ुर्गान वेठा आहियो, तव्हां सभु नौजवान वेठा आहियो। उन दौर में जेका नंढड़ा हुया उहा नौजवान थिया, जेका नौजवान आहिनि उहा मुंहिंजी उमिरि जा थिया, जेका मुंहिंजी उमिरि वारा उहा हाणे कोड़नि में शामिल थिया आहिनि। ये हाथ उठा के बोले कि हम सब अपनी पाक फौज के साथ हैं और हम सब के लिए पाकिस्तान सबसे ज्यादा अहम है। और यही बात मेरा चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब करता है, यही बात मेरा प्रेसिडेंट आसिफ अली ज़रदारी साहब करता है और हमारी लीडर अदी मोहतरमा फरियाल ठाकुर साहिबा भी यही कहती हैं कि हम सब के लिए सबसे पहले पाकिस्तान है और फिर हम सब यहाँ पे साथ हैं और इंशाअल्लाह पाकिस्तान ताक क़यामत सलामत रहेगा। और ये सारी जो चीज़ें हैं बाकी सब साथ साथ होती रहेंगी। तो मैं आज आप सबको दोबारा मुबारक देता हूँ जियालों और मेरी बहनों, मेरी जियाली बहनों, कि आइंदा वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का है और सिंध में तो हम स्वीप कर रहे हैं, बल्कि पाकिस्तान में भी हुकूमत बनाएंगे और वजीर आज़म इंशाअल्लाह हमारा होगा। पाकिस्तान जिंदाबाद। दीगर चीज़ें जो है उनको भुगत रहे हैं। तो ये इंशाअल्लाह जब अब आपकी दुआओं से पाकिस्तान का वजीर आज़म पीपल्स पार्टी का होगा और फिर सब ने मिलकर हुकूमत चलानी है, दीगर पार्टी के लिए भी हम उनको वेलकम करेंगे। अभी इलेक्शन अपने अपने निशान पे होगा, अपने मंशूर पे होगा, लेकिन मुल्क की वजह से हम सबको मिलकर आगे जो है वो काम करना पड़ेगा। आज बड़े मुश्किल हालात हैं। आज आप देख रहे हैं कि 2 या 3 दिनों में भी बहुत वाक़यात हुए दहशत गर्दी के। ख़ास तौर पर हमारे पाक फ़ौज को निशाना बनाया जा रहा है। जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं, जो फोर्सेस हैं, उनको निशाना बनाया जा रहा है। और उस पर खुश कौन हो रहा है? इंडिया खुश हो रहा है। और इंडिया 9 मई को भी खुश हुआ था, क्योंकि 9 मई को भी इसी PTI के जो खान साहब हैं उन्होंने जो जहनों में नफरत का बीज बोया, जो उन्होंने शिद्दत पसंदी और दहशत गर्दी का बीज बोया, उसका नतीजा क्या निकला कि 9 मई को हमारे मुल्क की फ़ौज के इदारों पर हमले हुए। न सिर्फ GHQ, जिना हाउस और वहाँ हमले हुए, बल्कि जो हमारे शोहदा थे जिन्होंने अपने बच्चों को यतीम किया ताकि हम लोग सुकून से रह सकें, उन शोहदा की याद जो गायर थी, जो उनकी निशानियां थी, उनकी बेहुरमती की गई। और उस वक्त कौन खुश हो रहा था? इंडिया खुश हो रहा था। तो आज भी जब ये सारी चीज़ें हो रही हैं, आप सोशल मीडिया को जानते हैं कि सोशल मीडिया पे पजीराई कहाँ से हो रही है? इन दहशतगर्द के हमलों की। तो हम सब के लिए सबसे पहले पाकिस्तान है, क्योंकि पाकिस्तान है तो हम सब हैं। और फिर हमारे ये जो इदारे हैं, ये पाक फौज का इदारा है, ये दुश्मनों की नज़र में खटकता है, क्योंकि जितने दीगर मुस्लिम मुल्क हैं उन सब का हाल देख लें। आज फ़लस्तीन के साथ क्या हो रहा है, कितने हमारे लोग, हमारे मासूम बच्चे, हमारे बहन, हमारे भाई शहीद हो रहे हैं, लेकिन मुस्लिम उम्मा खामोश है। वो सिर्फ बयानात दे रहे हैं। वो जो इस मुस्लिम ताकत थी, जो भुट्टो शहीद ने सबको इकट्ठा किया था और फिर एक इस्लामी ब्लॉक बनाया था, वो भी इस साजिश का नतीजा हुआ, आपके इल्म में है। और अब भी जो एटमी मुल्क है हमारा, उसकी इस फौज को इस तरह के जो मुल्क दुश्मन है उन्होंने टारगेट किया हो। तो हम सब जो
انشاءاللہ ہمارے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب اللہ کی مہربانی آپ سب کی دعاؤں سے اور جو ان کی کارکردگی رہی ہے یہاں پہ جہاں پہ سندھ گورنمنٹ رہی یا ایز اے فارن منسٹر ان کو موقع ملا وہ آئندہ وزیر اعظم پاکستان ہوں گے انشاءاللہ۔ یہ صرف ایک جیالے کی بات نہیں ہے کہ میں پیپلز پارٹی کا ایک کارکن ہوں اور یہ میری کوئی خواہش ہے اور میری دعا ہے اور یہ کوئی میرا دعویٰ ہے، ایسا نہیں ہے۔ یہ جو الیکشن ہے 8 فروری 2024 کا، اس میں فگرز کے ساتھ، کیونکہ آپ سب لوگ پیپلز پارٹی کے کارکن ہیں، سپورٹر ہیں، دعا گو ہیں اور باشعور لوگ میرے سامنے بیٹھے ہیں، آپ ہر کسی سے اس پہ بات بھی کر سکتے ہیں، بحث بھی کر سکتے ہیں۔ آج اللہ کی مہربانی سے سندھ میں جو پرفارمنس رہی پاکستان پیپلز پارٹی کی، جو چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کی خصوصی احکامات سپرویژن پہ سندھ حکومت مراد علی شاہ صاحب اور ان کی پوری ٹیم دن رات کوشاں رہی، اور جو یہاں پہ ہم نے کارکردگی دکھائی، اس کی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ کراچی سے کشمور تک، کراچی سے کمو شہید تک سارے جیالے بلدیات کے انتخابات میں جیتے اور ہم نے سویپ کیا۔ یہ آپ کی کامیابی ہے۔ اور پھر بلوچستان، جہاں 2018 میں آپ کو بتا رہے تھے کہ جو 5 سالہ جو کارکردگی یہاں پہ رہی ہماری، اس میں ایک کووڈ ایک بہت بڑا موذی ایک وبا تھی، وہ یہاں پہ آئی جس کی وجہ سے بھی بہت رکاوٹیں ہوئیں۔ پھر انہوں نے جو ایک تباہ کن بارشیں آئیں، جو یہ سیلاب آیا، اس کی وجہ سے بھی بہت نقصانات ہوئے۔ لیکن ایک بات نعمان بھول گئے، کمیل بھی بھول گئے، اور وہ بات یہ ہے کہ ایک تیسری بڑی بیماری بھی تھی یہاں پہ، اور وہ تھی پی ٹی آئی کی وفاقی حکومت۔ اس کا جتنا عرصہ رہا اس میں انہوں نے سندھ گورنمنٹ کو تو کہا کہ سندھ ہمارا ہے ہی نہیں۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ خود اس وقت عمران خان نے کہا، اور پھر جتنی ہماری پروگرام ہوتے تھے وہ روک دیے جاتے تھے۔ نہیں تو چیئرمین صاحب، پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب، عدی فریال تالپور صاحبہ کی طرف سے بہت سارے اور پروگرام تھے کہ جن پر عمل ہوتا اور زیادہ یہاں پہ ترقی ہوتی، لیکن فیڈرل گورنمنٹ سے ہمیں کوئی مدد نہیں ملی، بلکہ کیا کیا گیا، کیسز بنائے گئے، جھوٹے کیسز بنائے گئے، رکاوٹیں ڈالی گئیں۔ لیکن اس کے باوجود آج کیونکہ آپ سارے باشعور لوگ ہیں، میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، نیٹ پہ جاتے ہیں، انٹرنیٹ کا زمانہ ہے، آپ کارکردگی دیکھیں پورے پاکستان میں دیگر صوبوں سے ان تمام رکاوٹوں، الزامات کے باوجود پیپلز پارٹی کی سندھ گورنمنٹ نے سب سے زیادہ ترقیاتی اسکیمیں کمپلیٹ کی اور بہتری کی جو ہے اسکیمیں یہاں پہ دی۔ یہ ریکارڈ کا حصہ ہے۔ آج ملک بہت زیادہ مشکل حالات میں، یہ مجھے علم ہے، آج بڑی مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، بجلی کے بل بہت زیادہ آتے ہیں، پیٹرول مہنگا ہوتا جا رہا ہے، مہنگائی بڑھ رہی ہے، لیکن یہ آپ کے سوچنے کی بات ہے کہ یہ کیوں ہوا۔ یہ جو وہ نااہل پی ٹی آئی کی وفاقی حکومت تھی، انہوں نے کہا ہوا تھا عمران خان نے کہ میں قرضہ نہیں لوں گا، خودکشی کر لوں گا، اور اس وجہ سے وہ ڈھیٹ بنا رہا، وہ آئی ایم ایف کے پاس یا دیگر ملکوں کے پاس نہیں گیا، اور پھر جب نوبت اس حد تک آ گئی کہ بالکل گلے میں پھنس گئی تو پھر جا کے اس نے آئی ایم ایف کا ایگریمنٹ کیا
آپ باشعور لوگ ہیں. میں اس لیے بتا رہا ہوں آپ کو کہ 23 پروگرام IMF کے جب سے پاکستان بنا ہے یہاں پہ آئے ہیں. اس طرح کی سخت شرائط پہ کوئی پروگرام نہیں آیا. پروونشل یا نیشنل اسمبلی کی نہیں تھی. ابھی 3 ماہ پہلے وہاں پہ بلدیاتی انتخابات ہوئے. الحمدللہ 11 سے زیادہ ڈسٹرکٹس میں پاکستان پیپلز پارٹی نے سویپ کیا اور وہاں کے چیئرمین اور جو الیکٹ ہوئے وہ سب جیالے ہیں اور بہت سارے لوگ بھی پیپلز پارٹی میں شامل ہوئے. اسی طرح جنوبی پنجاب جہاں پہلے بھی ہماری سیٹیں تھیں جیتے ہیں ہم. کچھ سیٹوں میں وہ جو RTS اور پھر جو کچھ بھی تھا ایک نااہل خان کو لانے کے لیے جو کچھ کیا گیا اس کے تحت ہماری سیٹیں کم کی گئی. اب الحمدللہ جنوبی پنجاب میں بھی ہم بڑی اکثریت سے جیت رہے ہیں. پھر سینٹرل پنجاب میں مقابلہ ضرور ہے. وہ مسلم لیگ نون کا بھی گڑھ ہے, PTI بھی ہے, پھر یہ نئی پارٹی ایک آئی ہے ترین صاحب کی وہ بھی ہے, اور بہت ساری کھچڑی پکی ہوئی ہے. وہاں بھی ہمیں اپنا شیئر ضرور ملے گا. اسی طرح KP میں اللہ کے فضل سے الحمدللہ سمپل میجورٹی ضرور ملے گی پیپلز پارٹی کو. نہیں تو سنگل لارجسٹ پارٹی قومی اسمبلی میں پیپلز پارٹی ہی ہوگی, کیونکہ نون لیگ یا PTI یا یہ جو IPP کہہ رہے ہیں جس کو, یا اور بہت ساری پارٹیز ہیں, کسی کے پاس اس طرح کی سیٹیں نہیں ہیں جو فیصلہ کن اس میں ہوں. جس طرح سندھ سے ہم اس دفعہ کراچی اور حیدرآباد سے بھی سیٹیں لے رہے ہیں, تو انشاءاللہ وزیر اعظم ہمارا ہوگا اور آپ سب دیکھیں گے کہ پھر جو ترقی جو اس وقت بھی سب پورے سندھ میں ہے یہ پورے پاکستان پہ پھیلے گی. انہوں نے ہمارا سائیں لومان صاحب اور کمیل حیدر صاحب نے آپ کو تفصیلات بتائی کام کی. اس کے علاوہ بھی آپ کی اسکیمیں ہیں جو شروع ہوئی ہیں اور کچھ ہونے کو ہیں, کیونکہ آج کل انٹرنیٹ کا زمانہ ہے. آپ جا کے پڑھے لکھے لوگ ہیں, باشعور ہیں, میرے بھائی بھی میرے بہنیں بھی, وہ دیکھ سکتی ہیں کہ آپ کی اسکیمیں اپرووڈ ہیں. الیکشن کمیشن کی وجہ سے کچھ پروسیس رکا ہوا ہے, جو بھی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ وہ اجازت بھی ملے, کیونکہ وہ ترقیاتی کام ہے اور وہ ضرور انشاءاللہ شروع ہوں گے. لیکن آج جو چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کے لیے ہم دعویٰ کر رہے ہیں وہ کیوں کر رہے ہیں کریں, لیکن BISP کا پروگرام صرف ان ہماری ماؤں بہنوں اور خواتین کے لیے تھا جن کا کوئی نہیں ہوتا, جو عمر کے اس حصے میں ہوتے ہیں کہ جو جہاں پہ کوئی کام نہیں کر سکتے. اس لیے پیپلز پارٹی نے یہ پروگرام شروع کیا. پھر روزگار اسکیمیں بھی آپ کے سامنے ہیں. لوگوں کو ٹیکنیکل جو تعلیمات دی گئیں اس کے تحت بھی لوگوں نے روزگار دیا. یہاں پہ آپ سب لوگ بیٹھے ہیں شہری علاقوں سے باہر, اب شہروں میں بھی ہم نے چیئرمین صاحب نے وہ پروگرام شروع کے لیے احکامات دے دیے ہیں. لیکن باہر کی جو یونین کونسلیں ہیں وہاں پہ SRSO کے تحت جو ہم پروگرام ہے جس میں ہماری بہنیں جو ہیں اپنا گھر چلاتی ہیں, 12 لاکھ کے قریب خواتین جو ہیں وہ اپنے گھروں کو چلا رہی ہیں. جو چھوٹے قرضے دیے گئے, مائکرو فائنینسنگ کی گئی, کسی نے بکریاں لیں, بھینسیں لیں, سلائی کڑھائی کی مشینیں لیں, پھر چھوٹی دکانیں اپنے علاقوں میں بنائیں, اور یہ وہ پروگرام ہے جو پیپلز پارٹی نے دیے. پھر آپ کے علم میں ہے کہ روزگار, وہ بھی اس وقت نعرہ تھا کہ بے نظیر آئے گی, روزگار لائے گی. اب بھی روزگار پیپلز پارٹی دیتی ہے. ابھی یہ نوکریاں کئی پروگراموں میں میرٹ پہ دی گئیں. اب جو 1 to 4 اور 5 to 16 کی 15 کی نوکریاں تھیں, جب وہ میرٹوں پہ لسٹیں بنی تو آپ کے علم میں ہے کہ وہ لوگ جو نہیں چاہتے
کہ سندھ کے پڑھے لکھے نوجوان ہمارے بیٹے ہماری بیٹیوں کو روزگار ملے، انہوں نے جا کے اسٹے لے لیا اور اس پہ کورٹ کی طرف سے اسٹے آ گیا اور وہ رک گئے. لیکن انشاءاللہ 8 فروری 2024 کے الیکشن کے بعد وہ جو لاکھوں نوکریاں ہیں وہ اور بڑھ جائیں گی اور وہ آپ سب کو ہی ملیں گی، جو ہمارے بیٹے ہماری بیٹیاں جو پڑھے لکھے ہیں میرٹ پہ، ان سب کو یہ نوکریاں دی جائیں گی.